السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقه قولي وجلي وزيرا من نحلي ربنا زدنا علما اللهم فكهنا في الدين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك اللہمن رشدی وائس نمشرفسی اللّہ الصل الکلخدا وَۃ والعفاف گنّا ربنا ظلمنا تغفر لنا ظولمنفسنا ولم تقس النا و ترحمن القاصری ربنہ لاتز قلوب نابادنا وحب الام اللہ رحم قنط الوہاب اللہ عید ناب بروح القدس اللہ مبارکل نافیوقاتینہ آمین ثمامین رب عالمین ہم پڑھے ہیں پارہ نمبر سترہ ಆಯತ ನಮರ ತೀಸ ತಮ್ಮೆ ಪಡಾಥ ಆಗೇ ದೇವ್ರು یکسو ہو کر اللہ کے بندے بنو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا تو گویا وہ آسمان سے گر گیا اب یا تو اسے پرندے اچک لے جائیں گے یا ہوا اس کو ایسی جگہ لے جا کر پھینک دے گی جہاں اس کے چیترے اٹھ جائیں گے تفسیر دیکھتے ہیں آیت نمبر تھرٹی کی بھی کو بھی پہلے تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں یہ تھا تعمیر کعبہ کا مقصد جو کوئی اللہ کی قائم کردہ حرمتوں کا احترام کرے تو یا تو یہ اس کے لیے رب کے نزدیک خود اسی کے لیے بہتر ہے اور تمہارے لیے معیشی جانور حلال کیے گئے ما سوا ان چیزوں کے جو تمہیں بتائی جا چکی ہیں پس بتوں کی گندگی سے بچو بتوں کی گندگی سے بچو جھوٹی باتوں سے پرہیز کرو اس کی تھوڑی آیت کی تفسیر تھوڑی رہ گئی تھی پچھلی دفعہ میں پہلے اس کو دیکھ لیتے ہیں اس موقع پر مویشی جانوروں کی علت کا ذکر کرنے سے مقصود دو غلط فہمیوں کو دور کرنا ہے اول یہ کہ قریش اور مشکین عرب بحیرہ اور سائبہ اور وسیلہ اور عام کو بھی اللہ کی قائم کی ہوئی حرمتوں میں شمار کرتے تھے اس لیے فرمایا گیا ہے کہ یہ اس کی قائم کردہ, کردہ حرمتیں نہیں ہیں بلکہ اس نے تمام مویشی جانور حلال کیے ہیں ان کی اس غلط فہمی کو دور کیا گیا دوم یہ کہ حالت احرام میں جس طرح شکار حرام ہے اسی طرح کہیں یہ نہ سمجھ لیا جائے کہ معاشی جانوروں کا ذبح کرنا اور ان کو کھانا بھی حرام ہے اس لیے بتایا گیا کہ یہ اللہ کی قائم کی ہوئی حرمتوں میں سے نہیں ہے پھر اشارہ ہے اس حکم کی طرف جو سورہ انعام اور سورہ نحل میں ارشاد ہوا ہے کہ اللہ نے جن چیزوں کو حرام کیا ہے وہ ہے مردار اور خون اور سور کا گوشت اور وہ جانور جو اللہ کے کی سوا کسی اور کے نام پر ذبح کیا جائے سورہ انعام کی آیت نمبر 145 اور سورہ النحل کی آیت نمبر ون ففٹین یعنی بتوں کی پرستی سے اس طرح بچو جیسے غلازت سے آدمی گھن کھاتا ہے اور دور ہٹتا ہے گویا کہ وہ نجاست سے بھرے ہوئے ہیں قریب جاتے ہی آدمی ان سے نجس اور پلید ہو جائے گا اگرچہ الفاظ عام ہیں اور ان سے ہر جھوٹ بہتان اور جھوٹی شہادت کی حرمت ثابت ہوتی ہے مگر اس سلسلے کلام میں خاص طور پر اشارہ ان باطل عقائد اور احکام اور رسوموں اور اوہان کی طرف ہے جن پر کفر و شرک کی بنیاد ہے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرانا اور اس کی ذات صفات اختیارات اور حقوق میں اس کے بندوں کو حصے دار بنانا وہ سب سے بڑا جھوٹ ہے جس سے یہاں منع کیا گیا پھر وہ جھوٹ بھی اس فرمان کی براہ راست زد میں آتا ہے کہ جس کی بنا پر مشکین عرب بحیرہ اور سائبہ اور حام وغیرہ کو حرام قرار دیتے تھے جیسا کہ سورہ نحل میں فرمایا ولاۃ تصف هذا حلال حرامٌ اللَّهِ الْقَذِبُ اور جو تمہاری زبانیں جھوٹے احکام لگایا کرتی ہیں کہ یہ حلال ہے اور وہ حرام تو اس طرح کے حکم لگا کر اللہ پر جھوٹ نہ باندھا کرو آیت نمبر 116 اس کے ساتھ جھوٹی قسم اور جھوٹی شہادت بھی اسی حکم کے تحت آتی ہے جیسا کہ صحیح حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا جھوٹی گواہی شرک بلا کے برابر رکھی گئی ہے اور پھر آپ نے ثبوت میں یہی آیت ارشاد فرمائی اسلامی قانون میں یہ جرم جرم مستلزم تاظیر ہے امام ابو یوسف اور امام محمد کا فتویٰ یہ ہے کہ جو شخص عدالت میں جھوٹا گواہ ثابت ہو جائے تو اس کی تشہیر کی جائے اور تب لمبی قید کی سزا دی جائے یہی حضرت عمر کا قول اور فعل بھی ہے مکھول کی روایت ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا اس کی پیٹھ پر کوڑے مارے جائیں اور اس کا سر منڈا جائے اور اس کا منہ کالا کر کے لمبی قید کی سزا دی جائے عبداللہ بن عامر اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر کی عدالت میں ایک شخص کی گواہی جھوٹی ثابت ہو گئی تو انہوں نے اس کو ایک دن برسرے عام کھڑا رکھ کر اعلان کرایا کہ فلاں بن فلاں جھوٹا گواہ ہے اسے پہچان لو پھر اس کو قید کر دیا موجودہ زمانے میں ایسے شخص کا نام اخبارات میں نکال دینا تشہیر کا مقصد پورا کر سکتا ہے یہ تھی آیت نمبر تھرٹی کی بقیہ تفسیر جو پچھلی دفعہ میں ہم کمپلیٹ نہیں کر سکے تھے ٹائم کی قلت کی وجہ سے اب ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر تھرٹی کو یکسو ہو کر اللہ کے بندے بنو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا تو گویا وہ, وہ آسمان سے گر گیا اب یا تو اسے پرندے اچک لے جائیں گے یا اس کو ایسی جگہ لے جا کر پھینک دے گی ہوا جہاں اس کے چیترے اٹھ جائیں گے اس تمثیل میں آسمان سے مراد ہے انسان کی فطری حالت جس میں وہ ایک خدا کے سوا کسی کا بندہ نہیں ہوتا اور توحید کے سوا اس کی فطرت کسی اور مذہب کو نہیں مانتی اگر انسان انبیاء کی دی ہوئی رہنمائی قبول کر لے تو وہ اسی فطری حالت پر علم اور بصیرت کے ساتھ قائم ہو جاتا ہے اور آگے اس کی پرواز مزید بلندیوں ہی کی طرف ہوتی ہے نہ کہ پستیوں کی طرف لیکن شرک اور صرف شرک ہی نہیں بلکہ دہریت اور الہاد بھی جو اختیار کرتے ہی وہ اپنی فطرت کے آسمان سے یکا یک گر پڑتا ہے اور پھر اس کو دو صورتوں میں سے کوئی ایک صورت لازمان پیش آتی ہے ایک یہ جی کہ شیاطین اور گمراہ کرنے والے انسان جن جن کو اس تمثیل میں شکاری پرندوں سے تشبیح دی گئی ہے اس کی طرف جھپٹتے ہیں اور ہر ایک اسے اونچک لے جانے کی کوشش کرتا ہے یعنی جو اللہ کے راستے سے ہٹتا ہے تو شجاتین تاک میں ہوتے ہیں کہ اس کو مزید دور لے جائیں دوسرا یہ کہ اس کی اپنی خواہشات نفس اور اس کے اپنے جذبات اور تخیلات جن کو ہوا سے تشبیح دی گئی ہے اسے اڑائے اڑائے لیے پھرتے ہیں اور آخر کار اس کو کسی گہرے کھڈ میں لے جا کر پھینک دیتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دعا بھی سکھائی ہے کہ اے باری تعالیٰ ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی ہمارے نفس کے حوالے نہ کرنا کہ نفس کی پوجا جو کرتے ہیں وہ بھی گویا ایک شرک ہے کہ ہم کوئی بھی کام کرنے سے پہلے جیسے ہم کہہ دیتے ہیں عام لینگویج میں کہ میرا دل کر رہا ہے یہ کام کرنے کو ہم نہیں دیکھتے کہ اللہ کی حدود کیا ہیں اللہ کے کی احکامات کیا ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا ہے تو ہر کام کو کرنے سے پہلے ہم نے اس کی حد کو جاننا ہے کہ آیا اللہ کا یہ حکم ہے تو اسے ہر حال میں کرنا ہے اگر ہماری خواہش نفس ہے تو اس کو چھوڑ دینا ہے یہی یہاں سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے اس سات میں صحیح کا لفظ صحق, صحق سے نکلا ہے جس کے اصل معنی پیسنے کے ہیں کسی جگہ کو صحیح اس صورت میں کہیں گے جب کہ وہ اتنی گہری ہو کہ جو چیز اس میں گرے وہ پاش پاش ہو جائے یہاں فکر و اخلاق کی پستی کو اس گہرے کھڑ سے تشبیح دی گئی ہے جس میں گر کر آدمی کے پرزے ہو جائیں لالکا یہ ہے اصل معاملہ اسے سمجھ لو اور جو اللہ کے مقرر کردہ شاعر کا احترام کرے تو یہ دلوں کے تقوی سے ہے یعنی خدا پرستی کی علامات خواب و اعمال ہوں جیسے نماز روزہ حج وغیرہ یا اشیا ہوں جیسے مسجد اور حدی کے اونٹ وغیرہ یعنی یہ احترام دل کے تقوی کا نتیجہ ہے اور اس بات کی علامت ہے کہ آدمی کے دل میں کچھ نہ کچھ اللہ کا خوف ہے جب ہی تو وہ اس کے شاعر کا احترام کر رہا ہے دوسرے الفاظ میں اگر کوئی شخص جان بور کر شاعر اللہ کی حد تک کرے تو یہ اس بات کا سری ثبوت ہے کہ اس کا دل اللہ کے خوف سے خالی ہو چکا ہے یا تو وہ اللہ کا قائل ہی نہیں ہے یا ہے تو اس کے مقابلے میں باغیانہ رویش اختیار کرنے پر اتر آیا ہے لَكُمْ فِيهَا مَنَافِيُوا إِلَىٰ عَجَلٍ مُسَمَّا سُمَّ مَحِلُّهَا إِلَىٰ بَيْتِ الْأَتِيَقِ پہلی آیت میں شاعر اللہ کے احترام کا عام حکم دینے اور اسے دل کے تقویٰ کی علامہ ٹھہرانے کے بعد فکرہ ایک الگ فہمی کو رفع کرنے کے لیے ارشاد فرمایا گیا ہے شاعر اللہ میں حدی کے جانور بھی داخل ہیں جیسا کہ اہل عرب مانتے تھے اور قرآن بھی خود بھی آگے چل کر کہتا ہے کہ بل بت نا جالنا ہلکمیاں شاہ اور ان حدی کے اونٹوں کو بھی تمہارے لیے شاعر اللہ میں شامل کیا ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ شاعر اللہ کی تعظیم کا جو حکم اوپر دیا گیا ہے کیا اس کا تقاضا یہ ہے کہ حدی کی جانوروں کو بیت اللہ کی طرف جب لے جانے لگیں تو ان کو کسی طرح بھی استعمال نہ کیا جائے ان پر سواری کرنا یا سامان لادنا ان کے دودھ پینا تعظیم شاعر اللہ کے خلاف تو نہیں ہے عرب کے لوگوں کا یہی خیال تھا چنانچہ وہ ان جانوروں یا سامان ان کے جانوروں پر سامان لادنا اور ان کے دودھ پینا تعظیم شاعر اللہ کے کے خلاف تو نہیں ہے عرب لوگ کے لوگوں کا یہی خیال تھا چنانچہ وہ ان جانوروں کو بالکل تل لے جاتے تھے راستے میں سے ان ان سے کسی طرح کا فائدہ اٹھانا ان کے نزدیک گناہ تھا اسی غلط فہمی کو رفع کرنے کے لیے یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ قربانی کی جگہ پہنچنے تک تم ان جانوروں سے فائدہ اٹھا سکتے ہو ایسا کرنا تعظیم شاعر اللہ کے خلاف نہیں ہے اس بات کو واضح کیا گیا یہی بات ان احادیث سے معلوم ہوتی ہے جو اس مسئلے میں حضرت ابو حریرہ حضرت ان سے مروی ہیں ان میں بیان ہوا ہے کہ نبی نے دیکھا کہ ایک شخص ان کی تھا میں پیدل اسے لیے چلا جا رہا ہے اور سخت تکلیف میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر سوار ہو جا اس نے عرض کیا یہ حدی کا اونٹ ہے آپ نے فرمایا ارے سوار ہو جا مطلب اس کو سمجھایا مفسرین سے ابن عباس قطادہ مجاہد زحاق اور اطراف اور آسانی اس طرف گئے ہیں کہ اس آیت میں ایک وقت مقرر تک سے مراد جب تک کہ جانور کو قربانی کے لیے نامزد اور حدیث سے نہ کر دیا جائے ہے اس تفسیر کی رو سے آدمی ان جانوروں سے صرف اس وقت تک فائدہ اٹھا سکتا ہے جب تک کہ وہ حدی کے نام سے موسوم نہ کر دے اور جوہیں کہ وہ اسے حدی بنا کر بیت اللہ لے جانے کی نیت کرے پھر اسے کوئی فائدہ اٹھانے کا حق نہیں رکھتا لیکن یہ تفسیر کسی طرح بھی صحیح معلوم نہیں ہوتی اول تو اس صورت میں استعمال اور استفادے کی اجازت دینا ہی بے ہے کیونکہ ہدی کے سوا دوسرے جانور سے استفادہ کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں کوئی شک پیدا ہی کب ہوا تھا کہ اسے اجازت کی تصریح سے رفع کرنے کی ضرورت پیش آتی پھر عائصری طور پر کہہ رہی ہے کہ اجازت ان جانوروں کے استعمال کی دی جا رہی ہے جن پر شاعر اللہ کا اطلاق ہوا ہو اور ظاہر ہے کہ یہ صرف اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب کہ انہیں حدی قرار دے دیا جائے دوسرے مفسرین مثلاً عروا بن زبیر اور بن عبی ربا کہتے ہیں کہ وقت مقرر سے مراد قربانی کا وقت ہے قربانی سے پہلے حدی کے جانوروں کو سواری کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں ان کے دودھ بھی پی سکتے ہیں ان کے بچے بھی لے سکتے ہیں اور ان کا اون سوف بال وغیرہ بھی اتار سکتے ہیں امام شافی نے اسی تفسیر کو اختیار کیا ہے حنفیہ اگرچہ پہلی تفسیر کے قائل ہیں لیکن وہ اس میں اتنی گنجائش نکال دیتے ہیں کہ بشرت ضرورت استفادہ جائز ہے جیسا کہ دوسری جگہ فرمایا حدیم بالغل کعبہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ کعبہ یا مسجد حرام میں قربانی کیجئے بلکہ حرم کے حدود میں قربانی کرنا مراد ہے یہ ایک اور دلیل ہے اس امر کی کہ قرآن قرآن کعبہ یا بیت اللہ یا مسجد حرام بول کر بالعموم امو حرم مکہ مراد لیتا ہے نہ کہ صرف وہ عمارت یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں واقع دعوانان الحمدللہ رب العالمین سبحان عربی رب العزت عماں یصفون وسلام المرسلین والحمدللہ رب العالمین آمین سم آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ